بسم الله الرحمن الرحیم. توضیع المسائل، مسئلہ نمبر 6، اگر مجتہد عالم کوئی فتویٰ دے تو اس کا مقلد اس مسئلے میں کسی دوسرے مجتہد کے فتوے پر عمل نہیں کر سکتا، تاہم اگر وہ یعنی مجتہد عالم فتویٰ نہ دے بلکہ یہ کہے کہ احتیاط اس میں ہے کہ یوں عمل کیا جائے، مثلا احتیاط اس میں ہے کہ نماز کی پہلی اور دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد ایک پوری سورت پڑھے، تو ضروری ہے کہ مقلد یا تو اس احتیاط پر جسے احتیاط واجب یا لازم کہتے ہیں عمل کرے، یا کسی دوسرے مجتہد کے فتوے پر عالم فل عالم کا خیال رکھتے ہوئے عمل کرے. پس اگر وہ یعنی دوسرا مجتہد فقط سورہ الحمد کو کافی سمجھتا ہو تو دوسری سورت ترک کی جا سکتی ہے. جب مجتہد عالم کسی مسئلے کے بارے میں کہے محل تعمل یا محل اشکال ہے تو اس کا بھی یہی حکم ہے. اب اس مسئلے کی تشریح کچھ یوں ہے مختصراً، وہ بھی کہ جب بھی عالم مجتہد کی ہم نے تقلید کی اور عالم مجتہد نے جب کسی مسئلے میں فتویٰ دے دیا، اب اس مسئلے میں ہم یہ نہیں کر سکتے، اس کا مقلد یہ نہیں کر سکتے کہ کسی دوسرے مجتہد کے پاس چلا جائے. اچھا، یہ کیوں جانا ہوگا؟ وجہ کیا ہے اس کے جانے کی؟ شاید وجہ یہ ہو کہ جس کی وہ تقلید کرتا ہے جس مجتہد عالم کی، اس نے مشکل فتویٰ دیا ہے، یعنی سخت مسئلہ بیان کیا اور وہ بھی فتویٰ دے دیا، اور دوسرا مجتہد جو ہے وہ آسان مسئلہ بیان کر رہا ہے مثلا. یا مثلا ہم ایک اور مثال لے لیں کہ مجتہد عالم جو ہے وہ ایسا فتویٰ بیان کر رہا ہے جو کہ اس مقلد کے لیے ہضم کرنا مشکل ہو رہا ہے. کس حوالے سے؟ کیونکہ وہ سائنس کا طالب علم ہے، وہ کہہ رہا ہے سائنس کے اصول کے مطابق مثلا مسئلہ یوں ہونا چاہیے تھا، اور دوسرا مجتہد جو بیان کر رہا ہے وہ صحیح ہے سائنٹیفک لحاظ سے یا جدید علوم کے لحاظ سے، جبکہ مجتہد عالم کہہ رہا ہے مسئلہ یہی ہے روایت میں اس طرح سے آیا مثلا. تو یہ کوئی بھی ذریعہ ہو، بھلے سے آپ کی عقل مان رہی ہو یا نہ مان رہی ہو، یا سائنس کے لحاظ سے آپ سمجھ رہے ہو کہ وہ غلط رائے دے رہا ہے، جو بھی صورت حال ہو مجتہد عالم جب فتویٰ دے دے گا پھر آگے جانے کی اجازت نہیں ہے آپ کو، تو لہذا کسی طرح رجوع نہیں کر سکتے. تاہم اگر وہ عالم فتویٰ نہ دے بلکہ کہے احتیاط یہ ہے کہ یوں کر لیا جائے، مطلب رائے نہیں دے رہا اپنی، مثال دے کے سمجھانے کی، اگر پہلی اور دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد ایک اور مکمل سورہ پڑھی جائے تو ضروری کہ مکمل یا تو اس احتیاط پر جسے احتیاط واجب بھی احتیاط لازم کہتے اس پر عمل کر لے. اصطلاحات توضیع المسائل میں یہ چیز جا چکی تھی، اس میں ہم نے سمجھایا تھا احتیاط میں کیا کرنا پڑتا ہے، یا تو اس احتیاط پر عمل کر لے جسے احتیاط واجب یا احتیاط لازم کہتے ہیں، یا کسی دوسرے مجتہد کے فتوے پر عالم یا فل عالم کا خیال رکھتے ہوئے عمل کر لے مثلا. بس اگر وہ جو فل عالم ہے، جیسے کہ میں بتا چکا ہوں فل عالم چار ہیں، آیت اللہ شبیری زنجانی اور آیت اللہ وحید خرسانی یہ قم میں ہیں، اور آیت اللہ اسحاق فیاض اور سید الحکیم طباطبائی یہ جو ہیں نجف میں ہوتے ہیں، لہذا چار فل عالم مجتہد ہیں اور عالم آغا سستانی ہے، تو چار فل عالم میں سے کسی طرح بھی رجوع کر سکتا ہے. اگر وہ کہیں کہ مثلا آپ کو مکمل سورہ نہیں پڑھنی، الہم کے بعد مکمل سورہ نہیں پڑھنی، تین چار آیتیں پڑھ لو، یا آپ مکمل سورہ ہی نہیں پڑھو بس سورہ الہم پڑھ کے رکوع میں جا سکتے ہو، تو ان کا مقلد اس مسئلے میں آغا سستانی کا مقلد فل عالم کی طرح رجوع کر سکتا ہے اور اس پر عمل کر سکتا ہے. یہ ایک صرف بطور مثال ہے، عام طور پر اکثر مجتہدین اس کو منع ہی کرتے ہیں اور مکمل سورہ پڑھنے کا ہی کہتے ہیں، صرف ایک مثال کے حد تک ہے. اور مزید وضاحت کر رہے ہیں کہ محل تعمل کہہ دیں، محل اشکال کہہ دیں، تو بھی یہ حکم ہے، یعنی احتیاط واجب والا حکم ہے. اور یہ اس مسئلے کو میں مزید اس لیے نہیں سمجھاؤں گا کیونکہ ہم جب اصطلاحات توضیع مسائل کی میں نے درس دیے تھے اس میں پورا ایک پیج بھی دیا تھا، اس میں نے پورے پیج کے اندر صفحے کے اندر میں نے اصطلاحات لکھ دی ہیں، تو ابھی آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں کہ احتیاط واجب کہے ہیں یا احتیاط لازم کہے ہیں یا مثلا محل تعمل کہے ہیں محل اشکال کہے ہیں، یہ سب کا مطلب یہی ہے کہ مجتہد فتویٰ نہیں دے رہا، احتیاط لگا رہا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد.